الله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله على سيدنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المعصومين المكرمين سيما بقية الله في الأرضين. اللهم وال من والاهم وعاد من عادهم وانصر من نصرهم واخذل من خذلهم ولعن من غضبهم وعجل فرج آل محمد. قالنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أيها الناس قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة الله تعالى نني رنگ لا توفیق شامل حال سن بار دیگر ماہ مبارک رمضان استقبال بایدوی و دی شهر اللہ پی رحمتنا مغفرتنا برکت دی دسترخان بی کنا ننی ریز فیض لن میت بی صحت و سلامتی نیم بو غنی رنگلا شب قادر دوبارہ احیاء باید بی خدا توفیق شد بس دی مناسبتیم چند جملات زمانی حالاتی تقاضاکم مد نظر جخصے ننی رنگلا شب قدر دیو دیچک ننی ریس ہر سال احیاء باتینا دے کفیتنا ترائیت و نشتیانا کافی محدود سن دنیا یہ دنیا ہی تبدیل نہیں ہم وہ ننی رنگلا حالات سازدار بائی امینہ و دی تمام فراز و نشیب کنینو
بندگی خدا من لکھوں میری راہ کن سنگنی رنگا تغییر و تبدیل سوں خکاس کے سنسان سوں اعمال شبای قدر و بندگی خدا باید با هر حالاتیان مؤمنی سچانا ترک سچمین بیماری حالات انسان صحت حالات انسان امیریت حالات غربت حالات تمام حالات باید دی بندگی پو ملک عمر گشین لذا شب قدری عدمات شهر الله عدمات ينتس دي شهر الله بهم مختلف مجالس كنين محافل كنين دين شناس قرآن شناس اهل بيت شناس وسيري خاتم انبياء نقاط سبريتهم اهل بيت دستورات کن نبا خبری دین کنگن انتر دریافت بینیود انشاءاللہ آئین دستان دریافت بچائین اما دین دی شب قدر اولین شب قدری جگہ دی محدودیت کنگن بو من یرنلا چیش چگنی سکا ضرورت یود آشنا چاید بی دی تمام ماہ مبارک رمضانی عظمت مگاما شب قدری کیو شب قدری تمام عظمت مگاما نزول قرآن کیو و نزول قرآن عظمت مگاما حجت خدای کیو ولی خدای کیو لذا دیر ماہ و دلزاو صاحب ماہ بغیر دلزے اصلی عشق بغیر دی شب پی اتسان پی شب قدر عشق بغیر نہایت مغموم و مغمومی ہوئی کیونکہ صاحب شب غیب ہیں و ظہور میں چسپوس ننے یری فریس نہایت غم و اندوہ اما منیرے خدای کی نتول کتی تھن عشقا دی شب عشقا گامن سے کے جب سے یدنا گحالا چی کے یدنا قرآن میں گیم بو دی شب کو احیاء بائی تنگلی رنلا قدرت و توفیق خدای کے نزول خدای آقی حق الزہرا و ابیہا و بعلیہا و بنیہا آغا امام زمان حجت ابن الحسن روحی و ارواح العالمین لطراب محرمہ الفدان ینبو دشاپ و احیاب آیت نجگا عمل توفیق شزد بس لذا ہر چیزی عزت و احترام کو ولی خدا حجت خدای حضور و ظهور نیوی روایت نیوی لو کان الناس رجلین
لکان احدهما الامام. اگر این دوما دی کائنات پین فقط منگو نیس مت پکتو مت نا چکو خیفر امام. پس دنیا یہ منگو نیس انسان من مت نا دنگیس مین چکو امام شاہدو شئی چونکہ امام بغیر دی کائنات کلا وجود میں قرار میں ثبات میں از امام بہت ضروری. ان آخر من يموت الامام لان لا يحتج احد على الله عز وجل انه تركه بغير حجه الله عليه بغير حجه الله عليه. امام جس سے کوئی ان کی کائنات پہ ان سقط آخر لا موت غنیرے ننگ چگیانو نبین سے چتنا ننگ مالک کو آخر لبین چین ننگ کو نکو لکتا سے جائے دی کائنات پہ انسان تمام کائنات کن جنگ ختم سوم مل زلا موت چکن بو امام. چونکہ حجت خدای بغیر دی کائنات لحظہ چک تو کوئی انجام ہے لذا حجت تا آخر سکت حیات کی. پس نن یران دریش دی شب قدر بھی عدمت مکمہ دی حجت خدای وجود کی نن یران یود خداوند عالم نہ دی انسان کو درمیان آنے زیادہ وقت لینو میں خداوند عالم نہ انسان درمیان آنے چی حجت خدا غنی یری فریز دکتور گوشے و حجت خدای بغیر دی شب و شب چچمین احیاء و احیاء چچمین قرآن کو کہ خرچس کو قرآن خرچس چچمین ومن یری یا اللہ سرچس کو یا رب سرچس کو بے سوچ چھے بے فائدہ چھے نم من یری یا رب یا اللہ سرچس کو راز یا سرچس کو معنی خطین وقت کی حجت خدا نیم بویو ولی خدا نیم بویو دکھنا وکوی حضور ہیں وکوی ظہور ہیں منی رزتی راز و نیاز و بندگی کو بنا منی رنلا اثر خطے نتیجہ خطے چونکہ خداوند عالم نے بندوں کے درمیان دو چک رابطہ تنگا تنگیت دو چک انسان نے بندوں نے رابطہ مستحکمیت محکمیت اصلا خدائی نے بندے ارتباط بغیر بندوں کا وجود چمیت بندول قرار سمیت بندول حیات سمیت غنی یری فلسفیت سیت علت بغیر معلوم پی پھر معنی میں اگر علت یود نا معلوم یود اگر علت میں نا معلوم دی معنی میں کنی رالا لیسا تسیانو مخلوق زندہ لشس کو ممکن من خالق حیات بدی خالق حیات اس دریئے کے غنی رانگا درے غنی رنگی کلت ہم اتنا خدایی کو جس بھی کے غنی رانگا
اگر من یه نقل صورت نخدایی تو چسبی کنگنی صورت روان صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجهم واحرق آدم واحرق تمام مخلوقات ربیر انسان تو تو موجود چگه کہ انسان جسم نہ روح بغیر انسان لا قرار میں انسان جسم کو دکھ تو روح بغیر انچم انسان جسم اور روح کو نہیں انسان لا قرار یوت و وجود یوت لذا دے چکے انسان تینا ریک مخلوق چی ان کی اللہ تعالیٰ تمام ازداد تو چیز انگاما انسان شد عقل شہوت غضب انسان لو خدا شد و انسان دعوت سے کرم کمال طرف رچا تمین از دعوت تو کمال انسان کو بندگی خدای میں تو خود جس میں بندگی خدا کو انسان نم نصیب چھجائے انسان کمالی کے لئے بر چی کے کمالی کے لئے بر انسان عقل کو کمالی کے لئے بر انسان غضب کو کمالی کے لئے بر انسان شہوت کو کمالی کے لئے بر یعنی جن کم وایت تکامل چھاپ شئی کمالی طرف چھاپ شئی ننے یری عقلنا غضبنا شہوتن تکامل طرف لب سمیت پر انسان کمالیت کنگن ایران ابراش چمین من جسم و انسانی عقل نا شہوت نا غضب کمال کے کھر و یتمینا دی کائنات کنگن ایران خدا سکتا خلق لکم ما فی السماوات و ما فی زمین و آسمانی یتمین پر ما کھری فر خلق بسیت چیمینا کھری عقل تو کمالی کھرمینا کھری شہوت کو کمالی کے گھر میں کھری علم کو کمالی کے گھر میں کھری غضب کو کمالی کے گھر میں غضب ہم کمالی آباد چھتی وہ تے آباد کنے نا آبادی بایو تو ہر یلی فریس منی ران را تے عالم کو یری فریس امام امام گامی فریس کھری شائستگی حساب چک کھری قابلیتی حساب چک کھری کپیسٹی حساب چک خواہ امام چندی حساب چک گلنا ننے امام زمانی شیچے چھاتمینہ سنلدی چھوٹے چھوٹے امام کنی پیرے لیوں سونس سونس قابلیت پیدا بسے دے عظیم امام پی اطاعت اندل پی قابل سومجا امام منجی چہ درے انہوں نے یہ ریشت یعنی امام محفوظ میں امام درے ظہور چھنے انہوں نے یہ ریشت یعنی امام لتحفظ امام فریس انہوں نے یہ ریشت یعنی نورے کے لئے چونکہ امام کنگا ماتے شہید بس بانے امام زمان غیبی بھی انہیں یریان دے تحفظ بائیت بھی امامی ضرورت انہیں یریان ایجاد سو میں جگہ احساس سو میں جگہ امامی ضرورت ضرورت احساس سو میں جگہ امام زمان ہون چاہیے پس برادران عزیز انہیں یری آخرین جملہ بودیری شبنو اولین شبے قدر جگہ دے جملے کے تمام بے انہیں یران حجت ابن الحسنی وجودی بغیر اکھے حضوری بغیر ننیری شب و احیاء چمین جب تک ننیری حقیقت کے امام زمانی ضرورت ننیری وجود بھی احساس ننیری احساس دوست کی دلین ننیران امام زمانی ضرورت بھی حشاب امام جعفر صاحب جعفر قسم امام اس ضرورت ہر جامعہ پوچھے امام نے جامعہ آؤ جامعہ یہ بربادی تباہی و دی امام کو تحمل تھا حسین چھا کر حسین
ظرفیت میر پیدا با گوشین من یہ دین دن تحمل بھی تو پھر بھی من یہ نام قدرت پہ لذا امام غیب یوسف امام ظهور چھائی دے احساس من یہ وجود دے من یہ بنا امام ظهور سے تن امد احساس کو من یہ رام خوشاں اس نظر عالم دے بصری شی کے سن امام جعفر صادق اس سر کے خوشاں کرام دے عالم بصرا مذاکرہ سن مناظرہ سن دکھر بیان دو زبن امامی شیطہ خوشام نہایت عشق و علاقہ میں مقصل بھی نہ بسری کے لئے لذا بسری کے چھو عالم جو تھی دوست تمام میں جوان سرمات سنتے کئی مجلسی ہیں یہ سوالات مختلف لے جواب تمہیں یہ دیکھیں نہ سانتن لسوں مجلس دن پر نیہ سوال چیت عالم نہیں آیا یو دا یران جواب تکتر جواب تکتان لگن زیر ری سوال پچھو زیر بڑا پوز جیسے آیا یران لگی کیا دا زیر بڑا عالم پوز گت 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 ہا ہا زیر چی سوال چگی مرنہ امی کنی لے تھا تھا میں تمامی کی تزنیا دین امی کے تھا تھا مرد گے نامی کی تزنیا چکی زبرنگی سوال بندیا تو اس کا تیو یہ رس جواب تانا رنمی چیسی اگر چیسی سوال اس پر رہی آؤں اس پر رولا چاہم ویلی میں زہر بولتی سی می گیو تا می گیو چی بات بھی بولا تا تا تے می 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 سمسولیو تا سمسولیو چی بات بھی کا تین دن سب تشخیص تم لعالم بس وقتی کے کھری میک پوستان پر پی خبر کو کھری کھاستان یعنی نمتول پوستان پر خبر کو کھری زائی کھاستان پر پی خبر کو کھری ست پوستان پر پی خبر کو مشکو صحیح نہ غلط تشخیص نمینا بنام سنین کھری فریس خدا سقرار تانسو دکیر قیم نو آیا کی کائنات پیانو انسان لحق نہ باطل گا انسان درے دیشو بہات ان دور بار امین امام چمی تھا پس امام من یران امام بغیر شب قدر کو شب قدر سے جمعی ماہ رمضان کو رمضان سے جمعی منیری بندگی کو بندگی سے جمعی منیری راز نیاز کو راز نیاز سے جمعی لذا آخرین جملات بدا عرض پہ پیغمبر خدا سنگنیری امام من ایران بشخص بس یا ایہ الرسول بلغ ما انزل الائی فإن لم تفعل فما بلغت رسالت ای پیغمبر خدا لگی رسول ارس ابلاغ رسالت بس اگر ابلاغ رسالت مبنا ارس دوما بنا فإن لم تفعل فما بلغت رسالت اگر دی پیغام کو یرز ملک نہ ابلاغ رسالت مبائن دا سکتا بس پہلے اس پر اما چھو شا چاہیے زائے چھا چاہیے تو چین اعلام ولایت من کنت مولا فہادا علی مولا اللہم والی من والا وعاد من عادا وانصر من نصر وَخْضُرْ مَنْ صَدَلَا لیسا من یہ رہا اعلان بس پیغمبر خدا پس وحدی کی امام بغیر اصلاً ابلاغ رسالت اصلاً دی کائنات کو سخت چچین نابود چچین حجت خدای بغیر لیسا ابلاغ رسالت بس ابلاغ رسالت کو یعنی ملک کی امام کو معرفی بس کھری شب احیاء کن کھری زندگی نمونن موڈل کن عملیں کن میں نے کھرا امامی ہو دیکھ امام پہ کھرے پیروی بار بوشی
د پیروی کتبا مینا د امام پی پہچان مچنا د امام پی شناخ مچنا کری موت کری جہالت موت من ما تولا محارف امام الزمانی ما تمیتتن جاہلی اے حافظ شیرازی شر اے دل غلام شاہ جہان با و شاہ با پیوست در حمایت لطف الہ لسنین کرم شاہ جہانی کرم غلام دون و کرم بادشاہ علی ولایت کرم شاہ بن جائے علی پیروی کرم بادشاہ بن جائے علی پیروی بغیر ولایت پیروی بغیر ننے رنگ سرتاپا محتاج نے اگر رنگ خاکی شکینا آسمانی شک سمیتنا اگر رنگ ظلمت شکینا نورانی طرف لکے رک سمیتنا اگر دنی سنگن رنگ اعمال خدای بارگاہ قبول سچو تک سمیتنا بایا امام رازی امام اطاعتی انگنی رز انگنی یری زندگی کن ترتیب تو امروز زندگی بولایت یا رنگ چگم ما یری بلایت کے زندہ یدیا فردا پر روی باق امامان گواہ اس کے قیامتی جگہ چم گم امام کن شکر شہادت کو یری بلایت چون شمع احمدم شفیع و روز رسرتی مچنگا ما پیغمبری دی شمع پی ایرے ایرے خورن چی یوسف قیامت یری شفاعت نیاز گو انتن بلا کشم من پرے گناہ باش نئی تی نرپن نرے سنتے گرحمفو پیدر گولا گناہ کنی گرفتار یتی دیر گولا یہ ریس قیامت رنگا چفری سفرتوں رنگا چفری شفاعتوں لزنگی ایمانی قائمین منیری شب قدری احیانی مین ولایت اہل بیت تمسک دار حسین ولایت اہل بیت بغیر منی یلی تمام اعمال کنگا ما شیخ کشی تان سطح سچین ختم دری من ایران دی تو حالات کے نمو رونا زر بیدی بیماری حالات کے ہیں ارم سے خوش خوش عقیدے کے مدد اس پر آخری اس پر آئی تیزا دی جملہ تو سم پیغام پودے ماس کن تان سطح مسخرہ مبوس دمیل اس کی یرم نظر خدا اتھن اس خطن سے جیسا چاہیے اندر بنا زمان کو زمان اے لینے علم خدا سے کل اجب چاہیے علم خدا سے کل اجب چاہیے لذا علم یتھن پلا احترام بزر خدا سے کسل من یری دے اپیز ضرور یا دے اپو زرو یا دے جوان کو زرو نا روزہ دو گے فرم شناشی سکول نا سکول فرمویو نا یوز نا روزہ دو سمیت کمی دو کمیت میں پھر روزہ باتی پھر روزہ باتی نہیں خدا روزہ انسان سالمی کس کے لئے ہوتی حضر شناشی نا خدای کے توقل بسے دو گے دی توقل میں دل توکل میں زر بات اگر یہ رنگ ماسا کچی انجن چک جہالت اس ورات ہے اسے من یہ رنگ بولنا من یہ رنگ گمراہ ہیں سچائی جاسم گمراہ بچائی جنگا میں امتحان ہیں علمی پیروی کو علمی
دنیای بشر انسانی حفاظت مینا علم انتخاب اس ماس دی ماس کومن یری پر ضروری دی رضا حضرت علی پیر کار اینا توکل پر تنچ کھجیل ماس آتا میں سنیٹیزر سان استعمال با میں خوچی بچین خدای کا ایمان دکر گوشین زندگی کورے تو خوش ہو شکی دو انہ حضرت علی فی اپس کا سر جو سن ردی بچ ستاپتا ہوں سے دیان چیگی تو دیان پشی دیان شور شور بنا اس آیت مستی جا علی یہ ناجی تو خدای قضا و قدر انہ شور دو خدای تقدیر یہ ناجی اس پیس تیل نشیچا کرتا ہے نشیچی لیا ہم شور اگر سکتے ہیں نہ خدای قضائی شیطان قدر شیطان قضائی طرف شور نہ دو شور ہے نہ ان کی خدائی کے توکل میں پر ایمان میں پر انسان اس رگول اماس تانون لقول سنی پیزر تانون دیر کیا نہ خدائی کے نہ موت یوں نہ نینہ قضائی الہی قدر الہی محمد سوستی دیکھ توکل پسنا دی چیز کن یہ ریس زن من مدا چھو من مدھوما یہ ریسی وہ نرکول طاقت ہوں ذرے ذرے خدا ہی کے توکل پر زنا زابی چھو تم امیر خدا امیر میں کیا زن بسی چیز چاہیے چھو تم سے کیا چیز چاہیے خدا قرآن یہ دین خدا ستا چاہیے یہ ری مزا دوت سے یہ ری مدھوما دوت نا آیا یہ رنگ را طاقت ہوں تینا دولا توکل در سینا زچاس کو زو سے تون چاس کو تون سے دام پر پڑھر چھکتا مر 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 سارے انہی خدا بار سارے چی یہ رنگ انہوں نے یہ رنگ جگہ اسپتال لبان تاندو سین استخفہ چار گز کی انہوں نے یہ رنگ خدای کے توقل کو دوئین کی دیچک انسانی حفاظتی تمام وسائل کو استعمال لیں سنا خدای کے توکل بسنا بلنا دولا توکل در سے خدای کے توکل بس درنا شکے میں در سے رشی توکل چون سے دے انسان کو مشیل شیس میں پس من یہاں دے انسان کو نے در جاہلان اس طرح میں کی دی دور پہ ہوں دی بیماری انگلی راکھوں در ہندوستان اندر چون سے خطرناک حالاتی کے لے دیا انتہیں نے تحفظ مطلب ڈسٹنس مجھا پر جو ڈسٹنس پر علمی ہی دے زمانہ اور گلے میں کرے زمانہ قدیم ہے نو اچھو جو سے میں مین لان سفتاد پہ یا صبح صادق سن یا صبح قاضی سن دے سے مین لے دو تشخیص سن زن چک کرا پتا میں تشخیص تم نہیں ہیں میں مک پہ کا علم کو شہین درے گوگل رسل بس اول سو تو پھلس کو آتا ہے انسان کی چچائی نہیں سہر چند کی چچائی نہیں شام حمامی کی چچائی نہیں علم اس جواب تا علم کو انسان پر ہوتا ہے دوسرے نے یہ رواقع کو مشخص کر پس جانت دوستو منی ایران رشتے میں اندوں سے منی ایری سالمیت مینہ حفاظت بسے امام زمان توسل لکور ماسک کو تنگ سے حفاظت کو بس میں امام زمان میں استغاثہ بس امام جواب کرنے چون امام ایمی دستور کو جہانے حاکم بچے نہ جہلی نظام کو حاکم بچے پس یوں درین ننی رنگ امام زمانی سے جیوں سے ننی فریاد بس السلام علیک یا بقیت اللہ آجرک اللہ صلی اللہ علیک یا بقیت اللہ اغا امام زمان نچکم آیا شب آیا قدیر صلاح بنجیوں سے مرحلے اکلت سے یا امام زمان یری بغیر شاہ
جب پل رنگ میں شب قدر قدر اب امام زمان مجھے جہالت نہ برابر نبا مجھے نالائقیت نہ برابر مبایا او جتے بن حسنایا مجھے گچ بلا چین گرفتار سو مچ تمام مچم سو سے مجلس بات دے اجتماعی دے برکت مچکن لن کے یا بقیت اللہ یا یا اغا امام زمان دری مل سی مل نفنا لے اغا سید التما صدا یا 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 دری شب قدر نیا تم ارجد ہے نیا مم ارجد ہے نیا فن مرجد ہے نیا اولاد دنی بنیا یا مالی مشکلات یا جسمانی بیماری یا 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 دکھ نہ ہمیں مشکلات یا یا دل تمہ سے دعا یا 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 بقیت اللہ مچی التماس سے دعا مچی دم میں یری گئینا یا یا امام زمان امام زمان لخدای حجت انکن مولا یا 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 دری سانتو مچی دم میں یری استغی کئیوں سے یا یا یری گزری کئیوں سے جا امام زمان آقا تر دنیا یا نچا پریشان سو سے ہو نچا ذہن کن مشابش سو سے ہو سسن نئی قرآن پی کے تراس پہ سسن نئی معصومین کن کے تراس پہ سسن نئی دین پی کے تراس پہ یا ابن زہرا یا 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 دی تمام مشکلات دنیا ری بغیر حد جمے مچے انجان ان مفوت لے خجا یا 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 ری بار کا یا نو مچلا توسل چی گیا میں تدرین چاسوں میں امیر المؤمنین فی قول افتاد لیم زہرائے مرضی فی قیم یوت زینب شتا یم افتار لیم افتاری مین اور جنج کیوں ہے نمک کیوں ہے مولا علی فی قوس کسل جمعید میں گی اوت زینب نم یری بوس چیز گی سے کہ افتار بایر اللہ کمر میں گی اوت آیا قیامت لحساب یا نبوس سے جو خیر اللہ پسن یمت آیا
آقا امیر المومنین بیفوز کسل گمین میگه اور یا نمک بولین یا ارجن بولین اما ارجن بولین نرگلت یا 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 نبایی بری سبتان یا نمک بجو یا وقتی دی دنیا نمک میں تے استفادہ مبس کندی مولا پودے حشر بچانا آیا آیا دی دنیا دی حساب پودے وفائی بانا آیا آیا گنی را لگت لوقا بچیں یہ آقا امیر المومنین بے خود افطار بس بزلا راز و نیاز ان مشغول چھے ذکر خدای مشغول چھے گاہن رغچے دیوں نانیوں میں یہاں رغچے دیوں نانیوں میں رنگ پشک ست میں زینب علیہ کا سلمت بابا اندو بھی زن کا سلمے تنت سن پر سوچ کی حبیب و زوادہ توس بھی زن کو لفظ انسا یا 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 آغا امام زمان آغا امام زمان آغا امام زمان یا آغا امیر المومنینی فی اقوص سحری کس کبے نا نبی مچینا زبان میں بھی زغیر چغت پہ یمسس کے رقصی پر لچے یا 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 پری زبان پہ زبانی کے ذرے مولا یرا مسجد یا مسجد یا مولا یا وقت حیات یا نلبیت حیات یا یدید یا دنیم اتالت امسد آغا یا مسجد یا مسجد یا مولا یا من یری مولا قصد زینب علیاء لسفار اسمیت میگاد زینب میگاد زینب دیبی ابیون لستم لستم شوق توف ملتوف شوق نمیسا یرا لزن مدام فرصت مچنا خانا ریل آفز دسے کم اسکت دو دو مد دو کم دو مد دو یا بقیت کوفیر تمام قومی ننکنی مولا یا آزان اس کا دل بے دی امام آخری نازان پین میں یا وقت مولا محراب اس کے دے اللہ اکبر یا تکبیر تنگے مشغول نماز سے جبوے لئے سبحان ربی العظیم یا بحمدی یا بقیت اللہ یا
سجدين سكبت سبحان ربي الأعلى وبحمده زمن استودع الشفاء لك حمد السنة ملونی ساتھ ازیت دے دربت افتے میں نے یری مولا کو نقش زمین سے آیا اللہ کس طور دل کا تیری ننگالی کو منسو چنگتی دنیا ہاتھی جوان کن بمان برباد چاستانی نیو چین آیا آیا مئی دیت کو تبا چھین چاہیو تو مئی بھی گستانی نیو چین آیا بقیت اللہ آیا اچھی دی تمام احتیاجات نہیں ہم بچہ فاق چین آیا انشاءاللہ یوں انہی رس قرآن دن تو لکھوں انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ غنیری شبہ تدیدی اعمال علم دی توسل پیل زل عرضی اللہم صل علی محمد و آلی محمد اللہم صل علی محمد و آلی محمد اللهم صل على محمد وآل محمد استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي واتوب استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي استغفر الله ربي واتوب إليه استغفر الله ربي
استغفر الله ربي فأتوب إليه، استغفر الله ربي فأتوب، استغفر الله ربي فأتوب إليه، استغفر الله ربي فأتوب إليه، استغفر الله ربي فأتوب إليه، استغفر الله ربي واتوب إليك، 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 استغفر الله ربي، استغفر الله ربي واتوب إليك، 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 استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب إليك، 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 استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب إليك، استغفر الله ربي، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب، استغفر الله ربي واتوب إليك. اللهم لعنت تلك أمير المؤمنين، اللهم لعنت تلك أمير المؤمنين، اللهم لعنت تلك اللهم لعنت تلك أمير المؤمنين، اللهم لعنت تلك أمير المؤمنين، اللهم لعنت تلك أمير، اللهم لعنت تلك أمير المؤمنين، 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 اللهم لعنت تلك أمير المؤمنين،
اللهم لن تدل الأمير المؤمنين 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 اللهم لن تدل اللهم لن تدل الأمير المؤمنين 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الذي كان قبل كل شيء ثم خلق كل شيء ثم يبقى ويفنى كل شيء يا ذا الذي ليس كمثله شيء ويا ذا الذي ليس في السماوات العلى ولا في الأرضين السفلى ولا فوقهن ولا تحتهن ولا بينهن إله يعبد غيره لك الحمد حمدا لا يقوى على إحسائه إلا أنت
فصل على محمد وآل محمد صلاة لا يقوى على إحسائها إلا أنت اللهم اجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحدود وفيما تفرغ من الأمر الحكيم في ليلة القدر وفي القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشدور سعيهم المذكور ذنوبهم المكفر عنهم سيئاتهم واجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري وتوسع علي في رزقي پروردگارا میں جمعی اسوان مغفرت سمسمتا دشا بتا تو قدر بھومی جنر بھر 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 چو پروردگارا میں اموات رحمہ غریق رحمت چاہت نصیب شدر پروردگارا دشا کو امام زمان قرآن بے کفر بنصیب شکو اغا امام زمانی دعا کنیا مچگم ایتیم بنصیب شکو اغا امام زمانی بیجم جگارا بیتو خدایا جت ابن الحسن ندعایا نجبر بس بدا کو مستجاب تو خدایا اغا امام زمان بیتو شخص میں قدور سے دنیا تو آتا انسات کے گھر میں نصیب شکدو این شب قدل مچی دعا تن داما حجت ابن الحسن نگم بو قبول اچھا بی نصیب شکر بو خدا یا یہ رسم ند امام بغیر تمام آمار تن داما نابود چھتے آغا امام زمان بغیر تیتی آمال تم قبول سے جمعے خدایا جس شب قدر پیان آغا امام زمان بیقمعی فریاد کے لبی نصیب شکر لحجت خدا چگم میرا امام ہے میرا آغا ہے میرا سید یا بقیت اللہ چزا بس گران لب میں خدا جران اچھی فرز امام انوان کے انتفاع پس جلسیو خدا انتفاع پس بیمان پیرمی یعنی بغیر اچھا دھر سوئے مولا اغا اچھت ابن الحسن یا اچھا سنست صفت تفسیر یا مولا یا مولا مچہ دنیا یہ با
بچه می بچه گامان است صفت مردم آلت بچه حجت ابن الحسن ترا ناظر بیماری نست صفت تحسین دنیا پریشان افسیت غم یری امت منا شمع دل استغفر لا تنگن لا شیب جبنا حجت ابن الحسن نیمی چی مان لسنمی بچه من آیا مچی گوی تلق پیت بچه من آیا مولا آیا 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 حجت ابن الحسن سنا دری واشید دم کرانے یوسے یا بقیت اللہ سرے سنا دری یحر العزت معصومی کے یوسبی کے یا اللہ سرے سنا دری آئی را میری زائی زریت پلک دل نیرہ استغا سبے آغا سنا دری مولا امیر المومنین جلسی کے اوسنا یا بقیت اللہ آغا امام زمان مجمع جنس رسفت تحسینا حبت ابن الحسن دری سنا کربلا بین الحرمین یا سنا حسین شش مو شزری تو سنا امام زبایا امام زمان امام زمان مستغاثه بیو نچه نگار و نچه سمیت یری فرسنی پیم جگر چسن یا بقیت اللہ یا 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 امام زمان حجت خدا یا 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 دنیا یہ نگاہ کن کن کچھ ظلم کن چھے یا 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 جرنل قاسم سلیمانی کا گھنچ گزر وقت دائشیوں سے امیر المومنین شام قتل آمد ہو منا نشخ میں قدمل سے انہوں نے ہری زندس بغما گھڑی مکر نشور پا شور کے وقت جب میں کٹر کس نہ کرتے نی بسری بریفا میں نفی چیچی کتے سے کفو کڑی نبوتے سو ککڑی اس کی لپا جگہ چیچے ہو تکڑی مسکر نہ دفیدے کنسے لیکن خطر فکر گھرما نجات تمہیں مینا نسلی فکر بانا میں نا گڑی کھرے ناز گڑی شیشہ سا نفیس سے کمیرا سے نا بابا یا بابا ذرے نیدہ تمہیں دے
حساب ظلم کن چھے یا بقیت اللہ یا یا آغا امام زمان تیری چار پہ یہ رکھا چکے نظر مبانا وچہ سیدی دعالا فوت میں زہرا ودیدات میں دیا تارا یہ ریلی آت پہ چکے نظر مبانا یا تارا وہی جواب پوچھا تو مونی کے نظر کی بزر آیا زہرا نچی کا خواب بزر آیا زہرا نچی کا خواب بزر آیا زہرا امام الزمان یا رحمتی امام یری بغیر نچے کوئی کہ قرآن کو نکارا لچے بے قرآن کو سامنے کو انشاءاللہ یا اللہ قرآن کو دل لکھوں قرآن کے کردوں بس ایک قرآن یہ رنگی آسمانی کتاب کو میں پیغمبر کا قلب پاک کیا نازل سن قرآن کو کتاب کو یہ رنگی یہ رنگی خدای شکر ایران رستے یا چلا مچے میں ام دیوی سنی آمار کنے رج جگائے قرآن کے کن نظر کو قرآن کو فیسے دن دن جو دیکھتا دی تو آپ تراد گو اللهم إني أسألك بكتابك المنزل وما فيه وفيه اسمك الأكبر وأسماؤك الحسنى وما يخاف ويرجى تجعلني من أتقائك من النار بحاجاتك بإنشاء يا عافية سنزرير التماس دعوانا من مزرير ننيري تعليم ستا بصان بمون قوم حيا وإفتر یہ خطرناک دور پر منیری بنوی حفاظت مینہ بسان حفاظت مینہ کوئی ایمان حفاظت مینہ کوئی نیم تحفظ مینہ غیرت تحفظ مینہ حیات تحفظ مینہ حضرت بائیتنا لم اموات کنی فریس اتنا امی فریس خصوصاً اتنا مفرد مفرد انشاءاللہ خصوصاً منی دی مجلس امیلی چکے تازہ بہتا کبھر گل پنکن ہی گتا خدا بگائے یا علاجات مامی میں
نعطا مغفرت سرنام نعما مغفرت سرنام قرب من نعلا بعافية سرنام قرب من يا الله يتشبه حاجات لدين خدايا تمي عندي يا قلب باتك فرصة تنزل جواني أقدس النزلين يا أغاب حسن شزري كبير ذات نفسي شزري إمام الزمان يري ظهورك تجهنا يا أدل أسلام مغفرتك يا أمل أسلام مغفرتك يا أولا أسلام مغفرتك يا نجي خدايا حضر مظلوم يا عالم بيلي تعلم باطمي يا رايا ازبنا سيك جبريانا شايل فهم مواصلنا ودس مصدر يا عالم امام زماني فهم جمعي كدور كدور خدايا محراب مبارك سجدہ بین جو کچھ مردے کا زربن لجے کوری خون پیلو غرب سن مولا یا حدیث نزدیک امام زمان یا رسول جدو پروردگارا شہید کربلا حسین ابن علی کوئی آخری سلام شان نقل سنم یا سکینہ نشان السلام دے نہ مثال نہ مچھی تو نہیں یہ تو حسین کم سے کی جائیں سے خدا یا حسین اس کم سے ہر لگے سے نزد دے آئے امام زمانے دے حضور سے دے کوفہ کو تمام آفاق آسمانی و زمینی شیطان استوس سے پروردگارا امام زمان دائم مچگل مشعل چاہتی نصیب شد دو پروردگارا آقا امام زمان نائب حکومت کو پائیدار و بااختیار چاہتی نصیب شد دو اللہ منس اللہ پروردگارا یا تمام مریض کو نعمل شفا جزد دو بالخصوص ابا یا عالمی مرانا فتنا عالم اسلام عالم تشیع عالم انسانیات محفوظ قرآن اللهم بهدر هذا القرآن وبهدر من أرسلته
خدایا قرآن کو کوئی کے کور میں نہیں دے یا قرآن پڑھا میں یہ کے کور میں ہم زندگی نہیں دے میرے دل کو زندگی نہیں دے قرآن کی نمت جمع عمل کا نصیب جو اللہ نبی حق آد القرآن و بحق من افضل قربے و بحق کل مومن انہدا توفیق و بحق جانئیم فلا احد عرف وقت میں بکا یا بکیا محمد بمحمد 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 محمد بمحمد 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 صلى الله عليه وسلم بعلي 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 عليه السلام بفاطمة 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 عليه السلام بفاطمة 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 عليه السلام بالحسن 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 عليه السلام بالحسن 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 يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله أبا يا زمان يا رب نسمة اللي جينا يا رب اتمنى يا رب عبد الله عبدين سنة يا نسيس نسلة زرين يا رب محمد صلاة اللي يا عزيز يا عزيز يا عزيز يا حسين امام الزمان يا رب نسبة للقنا عزيزة بيقنا عزيزة تسلم يا حسين ولا نبي أن عليك تجل الدموت دمي بلا في جملة دمي بلا في رجل يا ريت ما يشتري ولا لا كان سيما لغايه لغايه حسين يا بالحسن
علي بن الحسين بعلي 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 بن الحسين الحسين بعلي بن الحسين بعلي بن الحسين بعلي بن الحسين عليه السلام بمحمد بن علي بمحمد بن علي محمد بن علي بمحمد بن علي بمحمد بن علي بمحمد بن علي بمحمد بن علي عليه السلام بجعفر بن محمد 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 محمد بجعفر بن محمد بجعفر بن محمد بجعفر بن محمد عليه السلام بمصطفى جعفر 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 عليه السلام بعلي بن موسى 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 بعلي بمحمد بن علي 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 عليه السلام بعلي بن محمد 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 عليه السلام بالحسن بن علي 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 عليه السلام بالحجة القائم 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 عليه السلام أجاب يا الله خدايا بهذه الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها سر المستودع فيها
خدایا متوجه نیست بر من فرد سوست می‌باد. اچھتا پریتیر بار اچھس لگ بشار آفیل منیم بار آقبت خیلی منیم بار امام زمان یار منیم بچائر نسیب جلد بار خدایا پیغمبر خدا سر امام زمان کو مجلس میں خدا جس قرآن خدا اما یری تیمان یتی دار